أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، أما بعده، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. صلوات بيته بر محمد وآل محمد، صلوات بيته بر محمد وآل محمد. ظاہر ہے کہ جو آیہ کریمہ میں نے اس کو عنوان بیان قرار دیا ہے، میں نے پہلے ہی عرض کیا کہ یہ ہمارے مسلک کے لحاظ سے، ہمارے عقائد کے لحاظ سے اس آیہ کریمہ کی بنیادی حیثیت ہے. اس میں اعلان ہو رہا ہے کہ رسول، وہ وقت یاد کیجئے جب آپ کے رب نے ملائکہ سے اعلان کیا کہ میں زمین کے اوپر اپنا نائب، اپنا جانشین اور اپنا خلیفہ بنانے والا ہوں. آپ دیکھیں بڑی نزاکت ہے اس میں، انی جاعل فی الارض خلیفہ. ایک عربی زبان میں ایک جملہ فعلیہ ہوتا ہے اور ایک جملہ اسمیہ ہوتا ہے. جملہ فعلیہ میں جو ہوتا ہے وہ وقتی فعل بیان کیا جاتا ہے، اور جملہ اسمیہ میں مستقل صفت بیان ہوتی ہے. اپنی جو صفت ہوتی ہے، جو کمال ہوتا ہے، اور جو پرماننٹ اور مستقل صفت ہوتی ہے اس کو بیان کیا جاتا ہے. تو یہاں پر عام طور سے ایک غلط فہمی یہ ہے ٹرانسلیشن میں کہ اللہ جناب آدم کو خلیفہ بنا رہا ہے، لہذا اس کا اعلان ہو رہا ہے. نہیں، صرف جناب آدم کی خلافت ہی کا اعلان نہیں ہو رہا ہے. پڑھا لکھا مجمع یہاں پر سامنے ہے، صرف جناب آدم کی خلافت ہی کا اعلان نہیں ہو رہا ہے، بلکہ اللہ اپنی مستقل صفت کا اعلان کر رہا ہے. اپنی مستقل صفت کا اعلان کر رہا ہے. میں نے بہت عرصے پہلے کبھی مثال دی تھی، میں یہاں پر پھر اس مثال کو دینا چاہتا ہوں. آپ دیکھیں ایک مثال، میں نے کہا چھوٹی چھوٹی ایسی مثالیں ہوتی ہیں تاکہ بچے بھی سمجھ سکیں بات. مشکل چیزوں کو اگر سہل مثالوں کے ذریعے سے بیان کر دیا جائے تو وہ مشکل بات بھی آسان ہو جاتی ہے. لہذا میں نے یہ مثال ہے، کیسے ہم ہوائی جہاز ہم یہاں پر پہنچے اموسی ہوائی اڈے پر، وہاں دیکھا کہ رن وے کے اوپر ایک جہاز کھڑا ہوا ہے. رن وے کے اوپر ایک جہاز کھڑا ہوا ہے. ہم نے کہا کہ یہ جہاز اڑنے والا ہے. بچے بہت توجہ سے اس مثال کو سنیں، یہ جہاز اڑنے والا ہے. تو اب اس کے دو معنی ہیں، ایک تو سطحی معنی ہے اور ایک گہرائی والے معنی ہے. ایک ظاہری معنی ہے اور ایک باطنی معنی ہے. ظاہری معنی کیا ہے کہ جہاز اڑنے والا ہے، یعنی ابھی یہ زمین پر کھڑا ہوا ہے، ابھی یہ ہوا میں اڑ جائے گا، ابھی یہ فضا میں اڑ جائے گا. یہ ہے وقتی فعل اور وقتی کام، یعنی ابھی یہ زمین کے اوپر کھڑا ہوا ہے، رن وے پر کھڑا ہوا ہے، ابھی یہ ہوا میں اڑنے لگے گا، تھوڑی دیر میں فضا میں اڑنے لگے گا. ایک معنی تو یہ ہوئے اس کے، لیکن دوسرے معنی کیا ہوئے کہ یہ اڑنے والا ہے. دوسرے معنی یہ ہوئے کہ یہ زمین پر چلنے والا جہاز نہیں ہے، یہ سمندر میں تیرنے والا جہاز نہیں ہے، بلکہ یہ جہاز ہوا میں اڑنے والا جہاز ہے. توجہ ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ ہوئی مستقل صفت اس کی، یہ ہوئی اس کی مستقل صفت. بس اس آیہ کریمہ سے یہی غلط فہمی پھیلائی جاتی ہے کہ اللہ اپنے وقتی کام کو بیان کر رہا ہے، کہ جناب آدم کی خلافت کا اعلان ہو رہا ہے کہ ہم ان کو خلیفہ بنا رہے ہیں. حقیقت یہ ہے، حقیقت یہ ہے کہ اللہ اپنے وقتی فعل کا اعلان نہیں کر رہا ہے، بلکہ اپنی مستقل صفت کا اعلان کر رہا ہے کہ خلیفہ بنانے والا میں ہوں، میرے علاوہ کسی کو یہ اختیار حاصل نہیں.
میرے علاوہ کسی کو یہ حق حاصل نہیں ہے، اور میں ہی بناؤں گا، میرے علاوہ کوئی نہیں بنا سکتا۔ پورے قرآن مجید میں آپ دیکھیں امامت کا معاملہ ہے تو اللہ اعلان کر رہا ہے کہ میں نے بنایا، خلافت کا معاملہ ہے تو اللہ اعلان کر رہا ہے کہ میں نے بنایا۔ آپ دیکھیں، میں توجہ چاہوں گا، کہ چھوٹی چھوٹی مثالیں ہوتی ہیں کہ جس کے ذریعے بات بچوں اور جوانوں تک بھی پہنچے۔ اگر کوئی مستقل سوال کرے بزرگ سے، گھر کے بزرگ سے، اور بزرگ آخر میں یہ کہہ دے کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے، جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے، یہ بزرگ نے ایک فائنل جواب دے دیا۔ اب کسی کو کبھی بھی کوئی سوال پوچھنے کا حق نہیں رہا۔ میں بہت توجہ چاہ رہا ہوں، اب کسی کو سوال پوچھنے کا حق نہیں رہا، کیونکہ بزرگ نے ایک فائنل جواب دے دیا کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ اب کسی کی ہمت نہیں ہوگی گھر میں کہ اس سے دوبارہ کچھ پوچھ سکے۔ عجیب چیز ہے، بہت توجہ چاہوں گا، نمازوں کے سلسلے میں قرآن میں برابر تذکرہ، روزے کے سلسلے میں قرآن میں برابر تذکرہ ہو رہا ہے، حج کے سلسلے میں قرآن میں برابر تذکرہ ہو رہا ہے، لیکن جہاں پر خلیفہ بنانے کا ذکر ہو رہا ہے وہاں صرف پورے قرآن میں ایک ہی آیت مل رہی ہے۔ بہت توجہ چاہتا ہوں، ایک ہی آیت مل رہی ہے، انی جاعل فی الارض خلیفہ، انی جاعل فی الارض خلیفہ۔ اب یہاں کے اوپر اللہ خاموش ہو گیا، اب پورے قرآن مجید میں آپ کو اور کہیں پر نہیں ملے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے فائنل مہر لگا دی ہے کہ دیکھو اپنا فائنل فیصلہ میں سنائے دیتا ہوں، آئندہ قیامت تک اس سلسلے میں سوال نہ کرنا۔ ایک سلوات بھیجے بھرنا آواز، ایک سلوات بلند آواز سبر محمد وال محمد۔ تو اس کا مطلب ہے کہ قدرت نے صاف اعلان کر دیا کہ میرے علاوہ کسی کو حق حاصل نہیں ہے کہ وہ جانشین بنائے، وہ خلیفہ بنائے، وہ نائب بنائے۔ مگر یہاں کے اوپر ایک رخ اور ہے جو میں کرنا چاہتا ہوں، اور صاحبان فہم تشریف فرما ہے، وہ رخ یہ ہے کہ عام طور سے میں نے بھی ٹرانسلیشن کیا، اور عام طور سے ٹرانسلیشن یہی ہوتا ہے کہ اللہ اپنا جانشین بنا رہا ہے، اپنا نائب بنا رہا ہے۔ دیکھیے یوں تو بھی جو ہمارے ائمہ معصومین ہیں وہ اللہ کے بھی خلیفہ ہیں اور رسول کے بھی خلیفہ ہیں، خلیفۃ اللہ بھی ہیں اور خلیفہ رسول بھی ہیں۔ لیکن میں اس مخصوص آیت کے سلسلے میں کرنا چاہتا ہوں کہ یہاں پر آیت میں کوئی لفظ ایسا نہیں ہے کہ جس میں اللہ نے یہ ارشاد فرمایا ہو کہ میں اپنا جانشین بنا رہا ہوں، میں اپنا نائب بنا رہا ہوں، میں اپنا جانشین، میں اپنا نائب بنا رہا ہوں، یہ کہیں نہیں۔ کیونکہ اگر یہ ہوتا تو خلیفتی کا لفظ ہوتا کہ میں اپنا نائب، اپنا جانشین بنا رہا ہوں، لیکن یہ نہیں کہا، بلکہ ارشاد فرمایا کہ میں خلیفہ بنا رہا ہوں، میں خلیفہ بنا رہا ہوں۔ تو یہاں کے اوپر بعض حضرات نے تفسیر یہ کی ہے، میں وہی تفسیر آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں کہ دراصل آدم جو ہیں وہ اللہ کے خلیفہ بن کر نہیں آ رہے ہیں، اللہ کے خلیفہ بن کر نہیں آ رہے ہیں، بلکہ رسول اللہ کے خلیفہ بن کر آ رہے ہیں، رسول اللہ کے جانشین بن کر آ رہے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر آپ لغت میں معنی دیکھیں گے خلیفہ کے، تو خلیفہ کے معنی ملیں گے کسی نبی کا جانشین، اور اگر آپ تاریخ میں دیکھیں گے تو وہاں بھی آپ کو یہی ملے گا کہ پہلے کوئی نبی، اس کے بعد کوئی خلیفہ۔ اے آدم آپ کون؟ قرآن نے کہا خلیفہ، بہت توجہ رہے، قرآن نے کہا خلیفہ۔ اے رسول آپ کون؟ رسول نے اعلان فرمایا کن تو نبیاً و آدم و بین الماء والتین، میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم آب و گل کے درمیان میں تھے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے نبی کے جانشین بن کر آ رہے ہیں، ہمارے نبی کے خلیفہ بن کر آ رہے ہیں۔ یہ قدرت نے انداز کیوں اختیار کیا؟ بہت توجہ رہے، یہ قدرت نے انداز اس لیے اختیار کیا کہ مسلمانوں کو کم از کم، زمین پر رہنے والوں کو کم از کم، رسول کے خلیفہ کا ایک نمونہ مل جائے۔ ارے توجہ چاہ رہا ہوں، رسول کے خلیفہ کا ایک نمونہ مل جائے، تاکہ نمونہ اگر ہوتا ہے
تو پھر ڈھونڈنے میں آسانی رہتی ہے، سمجھنے میں آسانی رہتی ہے۔ گھر سے کہا گیا کہ اس رنگ کا کپڑا لے آئیے، اس طرح کا کپڑا لے آئیے، شوہر گئے بیچارے نہ خاص نہ خریدا کپڑا، گھر میں جیسے ہی پہنچے ریجیکٹ کر دیا گیا کہ نہ تو یہ وہ رنگ ہے نہ یہ وہ کپڑا ہے۔ دوبارہ پھر گئے، پھر اہلیہ محترمہ نے اس کو ریجیکٹ کر دیا، تب شوہر کہے گا کہ اگر نمونہ ہو تو دے دو تو آسانی رہے گی، تاکہ رنگ سے رنگ مل جائے، کپڑے سے کپڑا مل جائے۔ اس کے بعد جب نمونہ لے گئے تب معلومہ ملا کر لے آئے۔ اسی لیے قدرت نے قرآن میں رسول کے ایک خلیفہ کا نمونہ جو ہے وہ محفوظ کر دیا کہ صفات سے صفات ملاتے جانا، کمال سے کمالات ملاتے جانا، اگر صفتیں مل جائیں تو سمجھ لینا کہ اللہ کا یہ رسول کا خلیفہ ہے، اور اگر صفتیں نہ ملیں تو سمجھ لینا نقلی ہے، اصلی نہیں ہے۔ ایک سلوات بھیجے برن آواز، سمجھ لینا کہ یہ اصلی نہیں ہے۔ تو پہلی صفت کیا ہے، پہلا کمال کیا ہے؟ پہلی صفت اور پہلا کمال یہ ہے کہ خود کبھی غیر اللہ کو سجدہ نہیں کیا، بلکہ دوسرے اسے سجدہ کر رہے ہیں۔ تو اگر اپنی پوری زندگی میں کبھی غیر اللہ کو سجدہ کرتا ہوا مل جائے تو سمجھ لینا کہ آدم سے نمونہ نہیں مل رہا ہے۔ اگر پوری زندگی میں کبھی غیر اللہ کو سجدہ کرتا ہوا ملے تو سمجھ لینا آدم سے نمونہ نہیں مل رہا ہے۔ لیکن اگر پوری دنیا یک زبان ہو کر کہہ دے کرم اللہ وجہہ، یہ چہرہ وہ ہے جو کبھی غیر اللہ کی طرف جھکا ہی نہیں، تو سمجھ لینا نمودہ آدم مل گیا۔ ایک سلوات بھیجے برن آواز بر محمد والے، نہیں نہیں دوسرے رخ سے بھی اس بات کو پیش کیا جا سکتا ہے، دوسرے رخ سے بھی۔ ہمارے بچے اور جوان موجود ہیں، آپ دیکھیں کبھی بھی جب کوئی بڑا مقابلہ ہوتا ہے تو یہ نہیں کہ میں بھی اپنا نام پیش کر دوں، مان لو اولمپک میں دوڑ کا مقابلہ ہو رہا ہے میں نے بھی اپنا نام پیش کر دیا تو کیا وہاں قبول کر لیا جائے گا؟ مان لو چار قدم دوڑ کے ہی بھنس سے گر جاؤں گا وہیں کے اوپر، نام قبول نہیں کیا جائے گا۔ پہلے کوالیفائنگ میچ ہوتے ہیں، اور اس کے بعد جب اس کو کوالیفائی کرتا ہے تب اصل مقابلے میں اس کا داخلہ ہوتا ہے، بہت توجہ ہے، تب اصل مقابلے میں اس کو داخلہ ہوتا ہے کہ ہاں یہ اس لائق ہے کہ مقابلے میں شامل کیا جائے۔ اب جیتے چاہے نہ جیتے وہ الگ بات ہے، ارے توجہ رہے، جیتے چاہے نہ جیتے وہ الگ بات ہے، لیکن مقابلے میں شامل ہی نہیں ہو سکتا جب تک کوالیفائی نہ کرے۔ کسی امتحان کے لیے ضروری ہے آئی پی ایس آئی سی ایس یہ سب جو امتحانات ہوتے، یہ نہیں کہ معلوم ہے پہلا پاس ہے اور جا کر امتحان آئی ایس کا دے دیا، نہیں، وہاں بھی کوالیفیکیشن کی ضرورت ہوتی ہے، تب وہ مقابلے میں شریک ہو، وہ فیل ہو جائے وہ الگ بات ہے۔ بہت توجہ رہے، بہت توجہ رہے، مقابلے میں فیل ہو جائے پیچھے رہ جائے وہ الگ بات ہے، مگر جب تک کوالیفائی نہ ہو اس وقت تک مقابلے میں شرکت ہی کی اجازت نہیں ملتی۔ ارے توجہ رہے، مقابلے میں شرکت ہی کی اجازت نہیں ملتی، تو شیطان کو مقابلے میں شرکت کی اجازت نہیں ملی، جبکہ جو اعتراض ملائکہ کا تھا وہی اعتراض اس کا بھی تھا، وہ بھی ادنا پر اعلیٰ کو قیاس کر رہا تھا، یہ بھی ادنا پر اعلیٰ کو قیاس کر رہا تھا، مگر اسے بزم سے نکال دیا گیا اور ملائکہ کو امتحان میں شریک کیا گیا۔ امتحان لیا گیا ہے نہیں لیا گیا، اس کا مطلب ہے کہ مقابلے میں شریک کیا گیا۔ ارے توجہ چاہ رہا ہوں آپ حضرات کی، کہ مقابلے میں شریک کیا گیا، مگر شیطان کو اس لائق نہیں سمجھا گیا کہ مقابلے میں بھی شریک ہو سکے، کیونکہ وہ کوالیفائی نہیں کر پایا تھا۔ ارے توجہ رہے، وہ کوالیفائی نہیں کر پایا تھا، لہذا مقابلے میں شریک ہی نہیں ہو سکا، وہ نکال دیا گیا مقابلے سے۔ توجہ رہے، مگر ملائکہ کا امتحان لیا گیا،
مقابلے میں شرکت کی ملائکہ نے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان میں وہ کوالیفیکیشن موجود تھی کہ مقابلے میں شرکت کر سکیں، ارے توجہ رہے، ان میں وہ کوالیفیکیشن موجود تھی کہ مقابلے میں شرکت کر سکیں۔ تو وہ کوالیفیکیشن کیا تھی؟ کیا تھی؟ پہلی کوالیفیکیشن یہ تھی کہ معصوم تھے، پوری توجہ رہے، پہلی کوالیفیکیشن یہ تھی کہ معصوم تھے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مقابلے میں وہی شرکت کر سکتا ہے کہ جو درجہ عصمت پر فائز ہو، مقابلے میں وہی شریک ہو سکتا ہے جو درجہ عصمت پر فائز ہو۔ اور دوسری کوالیفیکیشن کیا تھی ملائکہ کی؟ بہت توجہ رہے، دوسری کوالیفیکیشن یہ تھی کہ کبھی غیر اللہ کو سجدہ نہیں کیا تھا، کبھی غیر اللہ کو سجدہ نہیں کیا تھا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی کینڈیڈیٹ کبھی بھی غیر اللہ کو سجدہ کرتا ہو مل جائے تو بزم سے نکال دیا جائے گا، مقابلے میں شامل نہیں کیا تھا۔ ایک سلوات بھیج دے بلند آواز پر محمد والے، بہت سے پہلو ہیں، بے شمار پہلو ہیں۔ آپ دیکھیں کہ میں نے جو عرض کیا، کئی مجلسوں میں عرض کیا کہ یہ شخصیتیں وہ ہیں محمد و آل محمد علیہ السلام جو کائنات کی خلقت سے پہلے بھی ہیں، کائنات کے ساتھ بھی ہیں، اور کائنات ختم ہو جائے گی مگر یہ موجود رہیں گے۔ جناب آدم کے سلسلے میں بھی ہمیں ایک واقعہ ملتا ہے، اسی مناسبت سے عرض کر رہا ہوں، اور شاید یہ میری زبان سے پہلی مرتبہ آپ حضرات کے واقعہ سن رہے ہوں گے، خاص طور بچے اور جوان، اس سے خطاب ہے کہ جب جناب آدم، جب ابلیس کو وہاں سے پھینکا گیا، جنت سے نکالا گیا اور زمین کے اوپر آیا، ابلیس زمین کے اوپر آیا، تو اب آ کر جنات تو موجود ہی تھے، اس کی نسل کے، اس کے خاندان کے سب موجود تھے۔ پوچھا، بھائی کیا بات ہو گئی، کیوں نکال دیے گئے، کیوں تم باہر پھینک دیے گئے جنت سے؟ کہا ایک کی وجہ سے۔ کہا کون؟ کہا وہ آدم نام کی ایک شخصیت ہے جس کی وجہ سے مجھے ذلت برداشت کرنا پڑی کہ میں جنت سے نکال دیا گیا اور آج میں یہاں زمین کے اوپر پڑا سڑ رہا ہوں۔ تو سب سے بڑا دشمن جو ہے وہ آدم ہے۔ تو اب یہ طے ہوا کہ بھائی اس کو زمین کے اوپر خلیفہ اللہ بنا رہا ہے، تو اس کو مطلب زمین پر بھیجے گا، تو یہ کرنا کہ جب آدم آئے گئے تو نہ اس کے ساتھ کوئی اولاد ہوگی، نہ اس کے ساتھ کوئی لشکر ہوگا، بہت توجہ رہے، نہ اس کے ساتھ اولاد ہے، تاہر تنہا آدم آئیں گے، آدم ہوں گی، حوا ہوں گی، نہ لشکر، نہ فوج، نہ قبیلہ، نہ خاندان، کچھ نہیں، اور ہمارا خاندان اتنا بڑا ہے، لہذا ہم یہ کرتے ہیں کہ جیسے ہی آدم کو زمین پر بھیجا جائے ہم ان کو ختم کر دیں، مٹا دیں، لہذا ہمارا بدلہ ہو جائے گا ان سے، ہمارا بدلہ ان سے ہو جائے گا۔ لہذا جب جیسی خبر لگا، خبر لگائے رہنا کہ آدم کب زمین پہنچ رہے ہیں، معلوم مخبروں نے خبر دی شیطان کو، جس طرح سے آج ایڈمنسٹریشن اور پولیس کے مخبر ہوتے ہیں، اس زمانے میں شیطان کے مخبر بھی تھے، اس زمانے میں انہوں نے خبر دی کہ بھائی وہ آدم تو آ گئے زمین کے اوپر، کہ چلو چلتے ہیں، وہ اکیلے ہیں، ایک عورت ساتھ ہے، ایک وہ ہے ساتھ، کون مقابلہ کر سکے، کیسے ہمارا مقابلہ، ہمارے ساتھ ہزاروں کا لشکر ہے۔ جیسے ہی جناب آدم کے سامنے پہنچے، دیکھا ایک نوجوان کا نور ہے، ایک جوان کا نور ہے جو آدم کے سامنے سینہ سپر ہے۔ انہیں نے کہا ایک ہی تو ہے، ہم حملہ کرتے ہیں۔ کہ جیسے ہی ہم نے حملہ کیا، ویسے ہی اس نور نے آگے بڑھ کر ہمیں مارنا شروع کیا، ہمارا پورا لشکر اس نور کے سامنے بھاگ گیا۔ دوبارہ پھر حملہ کیا، پھر ہم نے دیکھا کہ وہ نور پھر حفاظت کے لیے سامنے موجود ہے، پھر حفاظت کے لیے سامنے موجود ہے۔ لہذا آخر میں ہم نے طے کیا کہ جب تک یہ نور حفاظت کے لیے موجود ہے، ہم آدم کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے،
ہم آدم کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. اس کے بعد شیش آئے, ہم نے سوچا ان کو مار لیا جائے. اب جنات تو ہیں زمین کے اوپر, شیش آئے ان کو مار لیا جائے. لیکن جب ہم ان کے مقابلے میں پہنچے تو دیکھا وہی نور پھر موجود, ارے توجہ رہے, وہی نور پھر موجود ہے. پھر اس نے مقابلہ کیا, پھر جناتوں کے لشکروں کو شکست ہوئی. اس کے بعد نوح آئے, ہم ان کے مقابلے پر پہنچے, وہاں بھی ان جنات پہنچتے ہیں ان کے مقابلے پر, پھر وہی نور سامنے موجود, وہی نور سامنے موجود تھا. اب یہ واقعہ کہاں بیان کیا جا رہا ہے؟ یہ رسول اللہ کے سامنے. ایک سلوات بھیجے بر نواز بر محمد والا. اب رسول اللہ کی بزم ہے, اصحاب کرام کا مجمع ہے, مسجد بھری ہوئی ہے. روایت میں اور تاریخ مسیلے کتابوں میں واقعہ درج ہے کہ رسول اللہ تشریف فرما, ایک عجیب و غریب شکل کا ایک وجود جو ہے وہ مسجد میں آیا. اصحاب اس کو دیکھ کر چاہتے تھے کہ مسجد چھوڑ دیں, انہیں راہ فرار اختیار کریں. رسول نے فرمایا کہ نہیں, یہ تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا, تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا, یہ مجھ سے بات کرنے آیا ہے. وہ بات کرنے آیا, بھی کہا کیا بات کرنے آیا؟ کہا میں حام ابن حیب بن الماس بن ابلیس ہوں. ایک سلوات بھیجے بر نواز. کہے کے لیے آئے ہو؟ کہا ہمیں یہ معلوم ہوا کہ آپ آخری نبی ہیں, خاتم النبیین ہیں, آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. اب انہی نے رسول کے سامنے یہ پورا واقعہ بیان کیا کہ جس وقت ہمارے دادا پردادا کو زمین کے اوپر پھینکا گیا, تو پھر جناتوں کے لشکر نے وہاں حملہ کیا, تو وہاں پر ایک نور تھا جو حفاظت کر رہا تھا آدم کی. اس نور سے ہمیں شکست ہوئی اور آخر میں ہم ہمت ہار گئے. اس کے بعد شیش آئے, جب ان کے اوپر ہم نے حملہ کیا کہ ان کو ختم کر دیا جائے, تو وہاں بھی ایک نور مقابلے پر تھا کہ جس نے ہمیں شکست دے دی. جب نوح آئے تب بھی یہ نور سامنے تھا, جب ابراہیم آئے تب بھی حفاظت کے لیے نور موجود تھا, جب موسیٰ آئے تب بھی حفاظت یہی نور کر رہا تھا, جب عیسیٰ آئے تب بھی یہی نور حفاظت کر رہا تھا. آپ تو آخری رسول ہیں, ارے توجہ رہے, آپ تو آخری رسول ہیں, لیکن آپ کے ساتھ ہمیں وہ نور نظر نہیں آ رہا ہے, آپ کے ساتھ وہ نور ہمیں نظر نہیں آ رہا ہے. روایت کہتی ہے کہ رسول کے پہلو میں ایک نوجوان سر جھکائے بیٹھا تھا, رسول کے پہلو میں ایک جوان سر جھکائے بیٹھا تھا کہ جس کا چہرہ چھپا ہوا تھا. وہ حام ابن بیب ابن الماس ابن ابلیس کہہ رہا ہے کہ ہر نبی کے ساتھ وہ نور جس کی وجہ سے ہمیں شکست ہوئی, لیکن آپ کے ساتھ وہ نور نظر نہیں آ رہا ہے کہ جو ہر نبی کی مدد کرتا تھا. اب روایت میں ہے کہ رسول کے پہلو میں ایک جوان سر جھکائے بیٹھا ہوا تھا کہ جس کا چہرہ نیچے تھا. جیسے ہی اس جنات کی بات ختم ہوئی, رسول نے ہاتھ بڑھایا, اس جوان کی ٹھوڑی کے نیچے, ٹھڈی کے نیچے ہاتھ دیا اور ہاتھ سے چہرہ بلند کیا. جیسے ہی چہرہ بلند ہوا, وہ جنات خوف زدہ ہو کر کہا, ارے یہی نور تو تھا. ایک سلوات بھیج دے بلند آواز. تھا یہ ہے کون؟ کہا یہ میرا بھائی, میرا داماد, میرا وصی, میرا جانشین, میرا خلیفہ ہے. ہر نبی کی اس نے مدد کی چھپ کر, اور میری مدد کر رہا ہے ظاہر ہو کر. ایک سلوات بھیج دے بلند آواز بر محمد والے. تو وہی کوالیفیکیشن کی بات ہو رہی, درمیان میں یہ واقعہ آ گیا. آپ دیکھیں, پہلی کوالیفیکیشن یہ ہے کہ معصوم ہو,
دوسری کوالیفیکیشن یہ ہے، اسی آیت کے ذیل میں عرض کر رہا ہوں، دوسری کوالیفیکیشن یہ ہے کہ کبھی غیر اللہ کو سجدہ نہ کیا ہو، تیسری کوالیفیکیشن یہ ہے کہ علم الہی کا حامل ہو۔ آدم نے کسی سے پڑھا نہیں تھا، کسی سے سیکھا نہیں تھا، آدم کا کوئی استاد نہیں تھا، بلکہ اللہ نے علم عطا کیا تھا۔ علم آدم الاسماء کلہا، ہم نے آدم کو علم دیا، ہم نے آدم کو علم دیا۔ اس کا مطلب جو ہے، جو اللہ کا خلیفہ ہو یا رسول اللہ کا خلیفہ ہو، وہ دنیا میں کسی سے کچھ نہیں سیکھتا ہے، بلکہ علوم الہیہ کا حامل ہوتا ہے۔ اور علوم الہیہ کے حامل ہونے کی دلیل کیا ہے؟ کوئی کہے کیسے ہم سمجھیں کہ اس کو اللہ نے علم دیا ہے؟ پوری توجہ رہے۔ میں نے کہا بچوں، جوانوں سے زیادہ خطاب ہوتا ہے، آپ دیکھیں کیسے ہمیں معلوم ہو کہ یہ الہی علوم کا حامل ہے، ہمیں کیسے علم ہو کہ اللہ کی طرف سے عطا شدہ اسے علم ہے۔ کیونکہ جب تک اللہ کی طرف سے عطا شدہ علم نہیں ہوگا، اس وقت تک وہ خلیفۃ اللہ نہیں ہو سکتا، اس وقت تک وہ خلیفہ رسول نہیں ہو سکتا۔ جب تک کہ اللہ کی طرف سے عطا شدہ علم نہ ہو، تو سوال یہ ہوتا ہے کہ ہم پہچانے کیسے، ہم معلوم کیسے کریں کہ الہی علوم کا حامل ہے؟ تو بہت آسان سی پہچان ہے، بہت سہل پہچان ہے، بہت آسان پہچان ہے، اگر دوسروں سے پوچھتا ہوا نظر آئے، اگر بیوی سے سوال کرتا نظر آئے، اگر بیٹی سے پوچھتا نظر آئے، تو سمجھ لینا آدم سے نمونہ نہیں مل رہا ہے۔ لیکن اگر ممبر پر بیٹھ کر دعویٰ کر رہا ہوں، سلونی سلونی، ایک سلوات بھیج دے مولانا آواز پر محمد والے، جو پوچھنا ہے پوچھ لو، جو پوچھنا ہے پوچھ لو، وقت کے دامن میں گنجائش نہیں ہے۔ ورنہ بہت سے سوالات ہیں جو مولا علی سے کیے گئے، بہت سوالات کیے گئے مولا علی سے، طرح طرح کے سوالات کیے گئے۔ ایک سوال بہت پہلے سے 12-14 سال پہلے میں بیان کر چکا ہوں، لیکن آج کے زمانے کے لحاظ سے بہت ضروری ہے، لہذا میں اس کو دوبارہ پیش کرنا چاہتا ہوں کہ مولا علی سے پوچھا گیا، یا علی یہ بتائیے کہ زمین سے سورج کی دوری کتنی ہے، زمین سے سورج کی دوری کتنی ہے؟ اب روایت میں تفصیل یہ ہے کہ علی نے زمین کو دیکھا، آسمان کو دیکھا، اس کے بعد فرمایا کہ ایک عربی گھوڑا 500 برسوں میں جتنی مسافت طے کرے گا، اتنی ہی زمین سے سورج کی دوری ہے۔ پہلے زمانے والوں نے تو عقیدتاً لکھ لیا کہ مولا کا قول ہے، لیکن آج کے زمانے میں ریسرچ ہوئی، تحقیق ہوئی کہ آج سے 1400 سال پہلے، 1400 سال پہلے جو مولانا نے ارشاد فرمایا ہے، اس میں کہاں تک کی سچائی ہے۔ جب ریسرچ کی گئی اور عرب کے تیز رفتار گھوڑوں کو لایا گیا، ان کو دوڑایا گیا، توجہ رہے، واقعہ میں تھوڑی سی تفصیل ہے، میں چاہتا ہوں بچوں جوانوں تک پہنچے۔ جب ان گھوڑوں کو دوڑایا گیا تو عجیب رزلٹ نکلا، عجیب رزلٹ نکلا۔ کچھ گھوڑے 1 گھنٹے میں 22 میل دوڑے، کچھ گھوڑے 1 گھنٹے میں 21 میل دوڑے، توجہ رہے، کچھ گھوڑے 22 میل دوڑے، کچھ 21 میل دوڑے۔ اب یہ کیسے فیصلہ کیا جائے، کیسے فیصلہ کیا؟ کچھ گھوڑے 22 میل دوڑ رہے ہیں 1 گھنٹے میں، کچھ 21 میل دوڑ رہے ہیں۔ تو حقیقت یہ ہے کہ گھوڑوں کو بھی علم تھا کہ مولا علی نے کیا کہا ہے، گھوڑوں کو بھی علم تھا کہ مولا علی نے کیا ارشاد فرمایا ہے۔ یہ آج کی تحقیق یہ ہے کہ زمین سے سورج کا فاصلہ گھٹتا اور بڑھتا رہتا ہے، گھٹتا اور بڑھتا رہتا ہے، گھٹ کر 9,16,00,000 میل ہوتا ہے اور بڑھ کر 9,44,00,000 میل ہوتا ہے۔ بڑھتے بڑھتے 9,44,00,000، گھٹتے گھٹتے 9,16,00,000، گھٹ کے 16,00,000 سے کم نہیں ہوتا، بڑھ کر 44,00,000 سے زیادہ نہیں ہوتا۔
معلوم تھا ان گھوڑوں کو چاہتے تھے کہ کسی رخ سے بھی علی کا جواب غلط نہ ہونے پائے، کسی رخ سے بھی مولا کا جواب غلط نہ ہونے پائے، لہذا کچھ گھوڑے 22 میل دوڑے، کچھ گھوڑے 21 میل دوڑے، 22 میل سے جب جوڑا گیا تو 9,44,00,000 جواب آیا، 21 میل سے جوڑا گیا تو 9,16,00,000 جواب آیا۔ ایک سلوات بھیج دے برن آواز بر محمد، امام زمانہ علیہ السلام کے ٹرسٹ کے سلسلے میں پھر تاکید ہے، کیونکہ ہمارا ہی ٹرسٹ ہے اور اس سے بہت بہت زیادہ کام ہو رہے ہیں، لیکن آپ لوگوں کی توجہ بہت کم ہے سلسلے میں، اور اتنا بڑا مجمع ماشاءاللہ، لیکن امام باڑہ بھرا ہوا ہے، ڈبے خالی ہیں۔ یہ عجیب ہے، ایک آئرنی جس کو کہا جاتا ہے انگریزی میں، کہ امام باڑہ بھرا ہوا مگر ڈبے خالی۔ انشاءاللہ آج امید ہے کہ یہ کمی جو 4-5 دن رہی ہے، انشاءاللہ وہ کمی آج آپ حضرات پوری کر دیں گے، اور اگلے دنوں میں بھی انشاءاللہ، کیونکہ اس سے بڑے کام ہو رہے ہیں، خاص طور سے جوانوں کے لیے بہت بڑے کام ہو رہے ہیں، اور یہ ہمارے ہی ٹرسٹ ہے، اس میں اگر آپ مدد فرمائیں گے تو قوم ہی کی انشاءاللہ مدد ہوگی، قوم کی مدد ہوگی انشاءاللہ اس میں۔ لہٰذا اس سلسلے میں آپ حضرات سے گزارش ہے کہ امام زمانہ علیہ السلام ٹرسٹ میں جو ہے وہ آپ تعاون، بہترین تعاون فرمائیں۔ دو تعاون کے اس پہ سلسلے ہیں، ایک تو یہ ان ڈبوں میں آپ دے سکتے ہیں، دوسری تعاون کا سلسلہ ہے ممبر شپ کا، کہ ممبر ماہانہ ممبر بن جائیں تاکہ مستقل آپ کی طرف سے یہ جو ہے وہ امداد ہوتی رہی، ہر چیز کی رسید آپ کو انشاءاللہ ملتی رہے گی، تاکہ کسی قسم کی کوئی شک و شبے کی گنجائش نہ رہے۔ صلوات بھیج دیں پر محمد و آل محمد۔ میں نے عرض کیا تھا کل، اور مگر وقت کے دامن میں گنجائش نہیں رہی، میں نے عرض کیا تھا کہ میں دو اماموں کا ذکر کروں گا، کیونکہ بڑے مجموعوں میں ان اماموں کا تذکرہ نہیں ہوتا ہے، یا تو جمعے میں اگر کوئی شہادت کا وقت ہوتا ہے تو میں وہ تذکرہ کر دیتا ہوں، یا پھر مختصر مجلسیں ہو جاتی ہیں جن میں اماموں کا تذکرہ ہوتا ہے، اتنے بڑے مجموعوں میں جو ماشاءاللہ اس وقت موجود ہے ان اماموں کا تذکرہ نہیں ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ہمارے بچے، ہمارے جوان ان اماموں کے بارے میں کم جانتے ہیں۔ جو پڑھتے ہیں وہ تو الگ بات ہے، لیکن جن کی معلومات صرف مجلسوں تک محدود ہے وہ اس سلسلے میں کم جانتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ امام محمد باقر علیہ السلام کا تھوڑی دیر ہلکا سا تذکرہ کل بھی ہوگا، کیونکہ آج وقت نہیں رہا ہے، لہذا آج 5-7 منٹ ہی تذکرہ ہو سکتا ہے، اس سے زیادہ تذکرہ نہیں ہو سکتا۔ ایک خصوصیت ہمارے پانچویں امام کی یہ ہے، ایک خصوصیت یہ ہے کہ ان کو رسول اللہ نے سلام کہلوایا۔ ہمارے پانچویں امام کی خصوصیت یہ ہے کہ رسول اللہ نے سلام کہلوایا تھا، سلام کہلوایا تھا۔ جناب جابر بن عبداللہ انصاری، رسول اللہ نے طلب کیا کہ اے جابر، اللہ تمہیں طویل عمر دے گا، طویل عمر دے گا، اور تم پانچویں محمد کی زیارت کرو گے، تم پانچویں محمد کی زیارت کرو گے، جب زیارت کرنا تو میرا سلام کہہ دینا۔ عجیب چیز ہے، میں نے جمعے کے خطبے میں عرض کیا تھا، میں نے کہا وہاں مجمع کم ہوتا ہے، اتنا نہیں ہوتا مجمع اتنا یہاں مجلسوں میں ہو رہا ہے، لیکن اب وہ بات میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں جو کبھی میں نے جمعے میں پیش کی تھی، کہ آپ دیکھیں قدرت کا انداز، دیکھیں آپ ہمارے امام کا کیا نام ہے، محمد، محمد نام ہے، والد کا کیا نام ہے، علی، چوتھے امام کا نام علی ہے، زین العابدین تو کنیت ہے، لقب ہے سب، نام علی ہے، ہمارے پانچویں امام کے والد چوتھے امام، نام علی ہے، اور ماں کا نام فاطمہ ہے، فاطمہ بنت امام حسن، امام حسن کی بیٹی ہیں، ان کا نام فاطمہ، تو ماں فاطمہ ہے، باپ علی ہے،
بیٹا محمد ہے. ارے نہیں, بہت باذوق مجمع میرے سامنے ہے. باپ جو ہے وہ علی ہے, باپ علی ہے, ماں فاطمہ ہے, بیٹا محمد ہے, بیٹا محمد ہے. اور وہاں کیا ہے, پوری توجہ رہے, وہاں کیا ہے, وہاں علی ہے, فاطمہ ہے اور محمد ہے. بہت توجہ رہے. تو قدرت نے عجیب انداز اختیار کیا ہے, کبھی علی اور فاطمہ کی آغوش میں محمد نظر آ رہے ہیں, کبھی محمد کی آغوش میں علی اور فاطمہ نظر آ رہے ہیں. ایک سلوات بھیجے بلند آواز. بس ایک ہی واقعہ بیان ہو سکتا ہے, ظاہر کی تفصیل نہیں ہو سکتی. اب ہمارے پانچویں امام, امام محمد باقر رضی اللہ عنہ, ان کو ہشام نے طلب کیا, ہشام نے بلایا, دشمن اہل بیت. یہ وہی ہشام ہے کہ جب حج کے لیے گیا تھا, آپ سنتے رہتے ہو فرزدق کا جو قصیدہ, فرزدق کا قصیدہ, یہی وہ ہشام ہے کہ جب حج کے لیے گیا تھا اور حجر اسود کو بوسہ نہیں دے پا رہا تھا, حضرت اسود کو بوسہ نہیں دے پا رہا تھا. اتنا مجمع, اس زمانے میں بھی اتنا مجمع تھا, اتنی بھیڑ تھی کہ بار بار کوشش کرتا تھا کہ حضرت اسود تک پہنچ جائے, مجمع دھکے دے کر دور کر دیتا تھا. جبکہ ولی عہد سلطنت تھا, پوری فوج ساتھ تھی, پورا لشکر ساتھ تھا, مگر پھر بھی حضرت اسود تک پہنچ نہیں پا رہا تھا. ایک مرتبہ تھک کر ایک کونے میں جا کر بیٹھ گیا, یہی ہشام ایک کونے میں بیٹھ گیا. یہ کہا کہ اس نے نظر, اس کی نظر پڑی کہ ایک حسین نوجوان آ رہا ہے, ایک پرنور صورت کا نوجوان آ رہا ہے. جیسے ہی وہ نوجوان آیا, مجمع کائی کی طرح پھٹنے لگا, راستہ خود بخود بننے لگا, کہ جس طرح سے موسیٰ کو دریائے نیل نے راستہ دے دیا تھا, اسی طرح سے اس شخص کو پورا مجمع راستہ دے رہا تھا. جب راستہ صاف ہوا, گیا وہ نوجوان اور جا کر حضرت اسود کو اطمینان سے بوسہ دیا, اور اس کے بعد پھر واپس ہوئے, پھر اسی طرح سے مجمع, جانتا تھا پہچانتا تھا, مگر کہنے لگا یہ ہے کون, یہ کون ہے؟ درباری شاعر فرزدق وہی پر موجود تھے. اسی وقت امام کی شان میں ایک پورا قصیدہ نظم کر دیا, پورا قصیدہ نظم کر دیا. ارے تو نہیں پہچانتا تو نہ پہچان, اس کی فضیلت پر کوئی اثر پڑنے والا نہیں. یہ وہ ہے کہ جس کی قدموں کی چاپ کو مکہ پہچانتا ہے, جس کو مدینہ پہچانتا ہے, جس کو بتھا پہچانتا ہے. تو نہیں پہچانتا تو اس کی فضیلت پہ کوئی فرق آنے والا نہیں. بہترین قصیدہ. اب درباری شاعر تھا فرزدق, ہشام کہنے لگا کہ میرے شاعر ہو مگر میرے لیے اتنے اچھے شعر کبھی نہیں کہے, میرے درباری شاعر مگر میرے لیے اتنے اچھے شعر کبھی نہیں کہے. فرزدق کہتے ہیں کہ تیرے لیے بھی کہہ دیتا, مگر تیری ماں بھی اگر ان کی ماں جیسی ہوتی, تیرا باپ ان کے باپ جیسا ہوتا, تیرا نانا بھی ان کے نانا جیسا ہوتا, تو تیرے لیے بھی ایسے ہی قصیدہ کہہ دیتا. ایک سلوات بھیجے بلند آواز. اب یہی ہشام تخت حکومت پر بیٹھا ہوا ہے, یہی تخت خلافت پر بیٹھا ہوا ہے, دشمنی اور بڑھ چکی ہے. امام کو بلایا, تین دن تک اپنے دربار سے باہر روکے رکھا تاکہ معاذ اللہ توہین ہو, بے عزتی ہو. اور اس کے بعد تین دن تک وہ انتظامات ہوتے رہے. کیا کہ انتظامات, دنیا بھر سے بڑے بڑے تیر انداز ماہر فن اس نے جمع کیے. ظاہر بہت طویل و عریض حکومت تھی, ہزاروں ماہر فن تیر انداز موجود, مقابلہ ہو رہا ہے, مقابلہ ہو رہا ہے, ایک سے ایک ماہر فن اپنے فن کا مظاہرہ کر رہا ہے. جیسے ہی اب تیسرے دن امام کو اجازت دی, امام جیسے ہی تشریف لائے تو چھٹے امامیوں میں جعفر صادق علیہ السلام ساتھ تھا. امام کا کمسری کا عالم تھا چھٹے امام, اور ہمارے پانچویں امام کا 60 برس سے اوپر سن تھا, اور اس کے بعد اب یہاں کے اوپر تقریباً 55 برس کا سن تھا یہاں کے اوپر. اس کے بعد اب وہاں عجیب سازش ہو چکی تھی, امام کو بیٹھنے کے لیے بھی نہیں کہا. بھئی اتنے لمبے سفر سے آئے ہیں, تین دن تک تم نے باہر روک کے رکھا ہے, تو اب بیٹھنے کے لیے تو کم از کم اجازت دو. بیٹھنے کے لیے بھی نہیں کہا. جیسے ہی امام داخل ہوئے ویسے ہی کہتا ہے,
فرزند رسول آپ لوگوں کے کمالات تو بہت مشہور ہیں، آپ لوگوں کے فضائل تو بہت مشہور ہیں، آئیے آئیے مقابلہ ہو رہا ہے، آپ بھی شرکت کیجئے اس میں، شرکت کیجئے اور آپ بھی اپنے فن کا مظاہرہ کیجئے۔ اس کو معلوم تھا کہ پانچویں امام نے نہ کبھی کسی جنگ میں حصہ لیا ہے، نہ کہیں سے کوئی تیر اندازی کا فن کسی استاد سے سیکھا ہے، لہذا اس نے پوری پلاننگ کی کہ اس طرح سے بے عزتی ہو جائے، اس طرح سے توہین ہو جائے، اس طرح سے تحقیر ہو جائے ان کی، اور دنیا یہ سمجھے کہ اہل بیت دعوے تو بہت کرتے ہیں مگر معاذ اللہ آتا جاتا کچھ نہیں، ان کو توہین ہو جائے، تحقیر ہو جائے۔ میں اپنی مثال دے دوں، کہیں تیر اندازی کا مقابلہ ہو رہا ہے، مجھ سے کہہ دیا جائے کہ چلیے آپ بھی تیر اندازی کے مقابلے میں شریک ہوئیے، میں چلے کمان میں تیر جوڑ بھی لوں گا کسی نہ کسی طرح سے، تو اگر نشانے پر لگاؤں گا تو نشانے سے کم از کم 10 فٹ دور وہ تیر جائے گا، کیونکہ آج تک نہ تیر چلایا، نہ تیر کمان اٹھائی، نہ اس فن سے واقف۔ لہذا اس کی پلاننگ یہی تھی کہ اس طرح سے جب میں اتنا اسرار کروں گا اور انہیں تیر چلایا تو تیر نشانے سے بہت دور جائے گا، لہذا پورا دربار جو ہے وہ ہنسے گا، مذاق اڑائے گا، تحقیر ہوگی، معاذ اللہ تذلیل ہوگی۔ اسرار بڑھا، امام فرماتے ہیں کہ میں بوڑھا ہو چکا ہوں، یہ جوانوں کے کام ہے، یہ نہیں فرمایا کہ جانتا نہیں، یہ نہیں کہا کہ واقف نہیں، بلکہ عذر کیا پیش کیا، میں بوڑھا ہو گیا ہوں، مگر وہاں تو پلاننگ ہی کچھ اور تھی، نہیں، اصرار بڑھتا گیا۔ جب اصرار بہت بڑھا تو اب تاریخ گواہ ہے، امام نے کمان اٹھائی، تیر اٹھایا، چلے کمان میں جوڑا، نشانہ لیا، بہت دور پر کوئی نشانہ اس نے رکھا ہوا تھا کہ وہاں پر نشانہ آپ کو لگانا ہے، اب جو نشانہ لگایا تو تیر ٹھیک نشانے پر لگا جا کر، ٹھیک نشانے پر لگا جا کر اب امام پھر آگے بڑھے، دوسرا تیر اٹھایا، دوسرا تیر اٹھایا، اے آقا فن کا مظاہرہ آپ کر چکے، معلوم ہو گیا درباریوں کو کہ آپ اس فن میں بہترین ماہر ہیں، ٹھیک نشانے پر لگا جا کے تیر، اب یہ دوسرا تیر کیوں اٹھا رہے ہیں، یہ دوسرا تیر کیوں اٹھا رہے ہیں، تو شاید آقا جواب دے کہ اب تو مقابلہ ہے، دنیا کو یہ بھی تو پتا چلے کہ دنیا کے سیکھے ہوئے کیسے ہوتے ہیں اور جو بارگاہ الہی سے علم لے کر آتے ہیں وہ کیسے ہوا کرتے ہیں۔ ایک صلوات بلند آواز بر محمد والے، دوسرا تیر اٹھایا، وہ پہلے تیر کی پشت پر جا کر لگا، پیوست ہو گیا، تیسرا تیر اٹھایا، وہ دوسرے تیر کی پشت میں پیوست ہوا، چوتھا تیر اٹھایا، وہ تیسرے تیر کی پشت میں پیوست ہوا، اسی طرح سے 9 تیر چلایا آقا نے، اور 9 تیروں کا ایک سلسلہ پورا فضا میں قائم ہو گیا، فبوہت الذی کفر، پورا دربار مبہوت ہو گیا، سلوات بھیجے بلند آواز، جلدی سے، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، پر جلدی سے کیونکہ وقت بالکل نہیں رہا، یہ پہلو شاید کسی ذاکر اور خطیب سے شاید آپ نے نہ سنا ہو جو میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ آپ دیکھیں کہ پہلا تیر لگا، اس کی پشت میں دوسرا، پھر تیسرا، پھر چوتھا، پھر پانچواں، چھٹا، ساتواں، آٹھواں، نواں، 9 تیر فضا میں، 9 تیر فضا میں۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کوئی کیل میں نے کسی دیوار میں ٹھوکی اور کچھ ایسا انتظام کیا کہ اس کیل کی پشت میں ایک اور کیل لگ جائے، پھر اس میں ایک اور کیل لگ جائے، پھر ایک اور کیل لگ جائے، تو اگر پہلی کیل جو ہے وہ کمزور ٹھکی ہوئی ہے تو پھر وہ 2-3 کیلوں کا بوجھ برداشت نہیں کر پائے گی، اکھڑ کر گر جائے گی۔ اس کو اتنی مضبوطی سے دیوار میں پیوست ہونا چاہیے کہ 9 کیلوں کا بوجھ برداشت کر سکے۔ اس سے آپ اندازہ کیجئے کہ پہلا تیر جو امام نے چلایا تھا وہ اتنی طاقت سے چلایا تھا کہ اس طرح سے وہ پیوست ہوا تھا کہ 8 تیروں کا بوجھ اس نے برداشت کر لیا۔ تو اب مجھے کہنے دیجئے کہ جس طاقت سے علی نے خیبر اکھاڑا تھا اسی طاقت سے ہمارے پاس جو امام نے یہ تیر چلایا تھا، ایک سلوات بھیج دے بلند آواز بر محمد والے،
بس اس سے زیادہ اظہار کے موقع نہیں ہے، کیونکہ آج ایک تذکرہ کرنا ہے. ہمارے علماء نے دنوں کی تقسیم کی ہے، دنوں کی تقسیم کی ہے، اور ہر دن میں ایک شہادت پڑھی جاتی ہے. اگرچہ بچے کبھی کبھی سمجھنے لگتے ہیں کہ اسی دن شہادت ہوئی ہے، نہیں، شہادتیں سب عاشور کے دن ہوئی ہیں، شہادتیں صرف عاشور کے دن ہوئی ہیں، مگر ایک دن میں سب کا تذکرہ نہیں ہو سکتا، ایک دن میں سب کا ذکر نہیں ہو سکتا. لہذا علماء نے تقسیم کر دیا دنوں کو کہ اس دن کس شہید کا ذکر ہوگا، اس دن کس شہید کا ذکر ہوگا، اس دن کس شہید کا ذکر ہوگا. آج 6 محرم ہے، اور 6 محرم کو ہم آقا حسین کو پرسا دیتے ہیں، بلکہ آقا حسین کو پرسا کم ہے، شہزادی زینب کو پرسا زیادہ ہے. یہ کیوں میں نے کہہ دیا کہ شہزادی زینب کا پرسا زیادہ ہے؟ کیونکہ اس کے پیچھے بھی روایت ہے، اس کے پیچھے بھی تاریخ ہے. وہ تاریخ یہ ہے کہ جب جناب علی اکبر کی ولادت ہوئی تھی تو جناب زینب آئی تھی امام حسین کی خدمت میں کہ بھیا اس بچے کو مجھے دے دیجیے، اس بچے کی پرورش میں کروں گی. تو جناب علی اکبر کی پرورش جناب زینب نے کی تھی. لہذا پرسہ جہاں جناب ام لیلہ کو دینا ہے، جہاں پرسہ امام حسین کو دینا ہے، وہیں پرسہ اس کو بھی دینا ہے جس نے اپنی آغوش میں لے کر پالا تھا. یہی وجہ ہے کہ اب یہ روایت کہتی ہے کہ امام حسین کبھی کبھی جناب علی اکبر سے کہتے تھے، بیٹا علی اکبر، تم تو مجھ سے کبھی کچھ مانگتے ہی نہیں، تم تو مجھ سے کبھی کچھ طلب ہی نہیں کرتے. تو جناب علی اکبر نے جواب دیا تھا، بابا مجھے کبھی کچھ مانگنے کی ضرورت ہی محسوس نہیں، کیونکہ میری پھوپھی کی نگاہیں میرے چہرے پر رہتی ہیں اور میرے چہرے سے انہیں اندازہ ہو جاتا ہے کہ مجھے کس چیز کی ضرورت ہے. وہ ضرورت فراہم ہو جاتی ہے. بس یہی سے سمجھ لیجئے کہ امام حسین کو ایک باپ کی حیثیت سے یہ تمنا تھی کہ علی اکبر کچھ مانگے، علی اکبر کچھ طلب کریں. اب تصور کیجئے کہ حسین کے دل کا کیا حال ہوا ہوگا جب یہی علی اکبر اس طرح سے آتے ہیں کہ زرہ کی کڑیوں سے خون ابل رہا ہے. اس کے بعد امام کی خدمت میں آتے ہیں، بابا آپ نے میری جنگ دیکھی، میں کیسی جنگ کر رہا ہوں. ہاں میرے لال تم نے دکھا دیا کہ جس کی رگوں میں علی کا خون دوڑ رہا ہو وہ کیسی جنگ کرتا ہے. بابا مگر پیاس بہت بھڑک چکی ہے، اے بابا اگر کہیں سے تھوڑا سا پانی مل جائے تو میں دکھاؤں کہ کیسے جنگ ہوتی ہے. اب تصور کیجئے کہ آقا حسین کے دل کا کیا حال ہوا ہوگا جن کی تمنا کہ علی اکبر کچھ مانگے، جن کے دل کی تمنا تھی علی اکبر کچھ طلب کریں. پہلی مرتبہ علی اکبر کچھ مانگ رہے ہیں، وہ بھی پانی جیسی معمولی چیز. حسین نے حسرت سے کہا، اے بیٹا پانی کہاں سے لاؤں، ہاں اپنی زبان میرے دہن میں دے دو. جناب علی اکبر نے جیسے ہی اپنی زبان امام حسین کے منہ میں دی، گھبرا کر واپس کھینچ لی. اے بابا آپ تو مجھ سے زیادہ پیاسے ہیں. روایت میں یہ ہے کہ پیاس سے حسین کی زبان ترخ گئی تھی، اتنی پیاس تھی ہمارے آقا حسین کو. حاضر داروں بس مسجد کو ختم کرنا چاہتا ہوں. صاحبان اولاد موجود ہیں، صاحبان اولاد موجود ہیں، یقیناً کسی پر یہ گزر چکی ہوگی کہ اگر معلوم ہو ماں باپ کو کہ بچہ مرنے والا ہے، ڈاکٹروں نے جواب دے دیا ہو کہ بچہ زیادہ دیر زندہ نہیں رہے گا، اس وقت وہ بچہ کوئی فرمائش کر لے، اس وقت وہ بچہ اگر کوئی فرمائش کر لے، ماں باپ کو یقین ہے کہ تھوڑی دیر بعد یہ مر جائے گا،
تھوڑی دیر بعد یہ گزر جائے گا. اگر وہ بچہ کوئی فرمائش کر لے تو ماں باپ اپنے کو بیچ کر وہ فرمائش پوری کریں گے, اور اگر فرمائش پوری نہ ہو تو پوری زندگی دل پر داغ رہے گا, پوری زندگی دل پر داغ رہے گا کہ آخرے وقت بچے نے فرمائش کی تھی مگر ہم فرمائش پوری نہیں کر سکے. حسین کو معلوم تھا کہ اب جو علی اکبر جائیں گے تو پلٹ کر نہیں آئیں گے. اس وقت علی اکبر کہہ رہے ہیں بابا کہیں سے تھوڑا سا پانی مل جائے. اب حسین کے دل سے پوچھو آقا کے دل کا کیا حال ہوا ہوگا. علی اکبر پلٹ کر جاتے ہیں, حسین کے کانوں میں آواز آتی ہے بابا علی اکبر کا سلام آخر قبول کیجیے. حسین گرتے ہیں کبھی اٹھتے ہیں, گرتے ہیں کبھی اٹھتے ہیں. خدا کسی باپ کو یہ منظر نہ دکھائے جو آقا حسین نے دیکھا. علی اکبر خاک و خون میں ایڑیاں رگڑ رہے ہیں, حسین زمین پر بیٹھ گئے, علی اکبر کا سر اپنے زانو پر رکھا. اے بیٹا کیا اذیت ہے, اے بیٹا کیا تکلیف ہے. بابا کوئی اذیت نہیں, کوئی تکلیف نہیں. ارے اذیت نہیں تو تڑپ کیوں رہے ہو, اذیت نہیں تو بے چین کیوں ہو. کہا بابا آپ کا اصرار ہے تو سنیے, جب قاتل نے سینے پر برچھی ماری تو ٹوٹ کر سینے کے اندر رہ گئی ہے. اے بابا بڑی اذیت محسوس ہو رہی ہے, بڑی تکلیف محسوس ہو رہی ہے. اگر یہ ٹوٹی ہوئی برچھی کی علی آپ نکال سکتے ہو تو نکال دیجیے. بس ہزار آخری جملے ہیں. حسین نے آستینے پلٹی, ٹوٹی برچھی کی علی تو ہاتھ بڑھایا. تاریخ انسانیت میں, تاریخ بشریت میں آج تک کسی نے یہ منظر نہیں دیکھا تھا کہ ایک بوڑھا باپ اپنے بیٹے کے سینے سے ٹوٹی برچھی کی علی نکال رہا ہو. آسمان کے دریچے کھلنے لگے, ملائکہ آ گئے کیونکہ کسی ملک نے یہ منظر نہیں دیکھا تھا. جنات آ گئے, کسی جنات نے منظر نہیں دیکھا تھا. سارے انبیاء آ گئے, کسی نے نبی نے منظر نہیں دیکھا تھا. روایت یہ ہے کہ مولا علی آ گئے, رسول اللہ تشریف لے آئے, آواز آتی ہے سب اپنی اپنی نگاہیں جھکا لو, اب ماں کی سواری کربلا کی زمین پر پہنچنے والی ہے. عزادارو علی اکبر کے سینے سے برچھی کھینچنے کے لیے جیسے ہی حسین نے ہاتھ بڑھایا پہلو سے علی بولے, اے بیٹا گھبرانا نہیں, میں تمہارے پہلو میں موجود ہوں, ذرا میرے خون کا اثر دکھا دینا. رسول کی آواز آئی, اے میرے لختے جگر میں بھی تمہارے پہلو میں موجود ہوں, ذرا میرے لعاب دہے کی تاثیر دکھا دینا. ماں کی آواز آتی ہے, اے میرے لال میں بھی پہلو میں موجود ہوں, میرا دودھ کا اثر دکھا دینا. یا علی کہہ کر حسین نے پرچی کی علی کھائی تو علی, مگر ادارو غضب ہو گیا, علی اکبر کا کلیجہ بھی باہر. حسین نے نوحہ پڑھا, الگ دنیا بعد کلفا, اے میرے لال زندگانی دنیا پر خاک ہے تمہاری. سیعلم الذین ظلموا ایمن قلب ینقلبون.